مشکل ہے معتبر ہونا شری کو جانا دوست ہے واہ واہ کتنا مشکل ہے معتبر ہونا مرنا پڑتا ہے زندگی جیئے بھائی جیئے واہ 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 پھر سے پڑھیے کتنا مشکل ہے معتبر ہونا کتنا مشکل ہے معتبر ہونا مرنا پڑتا زندگی کے لیے کرنا پڑتا ہے زندگی کے لیے دوستو بولو یہ غزل میں بالکل تازہ لکھی ہوئی ہے پتیلے میں بلایا آپ حضرات سن لیں گے تو امجد بھائی میں پوری دنیا میں سنا امجد بھائی